बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अली मदद। सबसे पहले मैं आज की इस टॉपिक का जो टाइटल है थोड़ी उसकी वजाहत कर दूं। आप में से बहुत से लोग सोच रहे होंगे कि आम तौर पर तो हम बड़ी पॉजिटिव बातें करते हैं और हमारा रवैया पॉजिटिव होता है और पॉजिटिव थिंकिंग की हम इनकरेज करते हैं लोगों को। तो आज हमने ये एक मनफी उन्वान क्यों सिलेक्ट किया, हम दुश्मनों से क्यों आगाज कर रहे हैं बजाय के दोस्तों के। तो कुछ लोग ये सोच रहे हैं कि भाई ये अचानक आपने एक नेगेटिव किस्म का टाइटल क्यों दिया है। कुरान हकीम में जिस तरह इंसान से पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बातें की हैं, आप देखिए उनमें आपने अम्रो नहीं दोनों की तालीमात दी है कि कुछ करो और कुछ न करो। तो अल्लाह तबारक व ताला ने भी अपने कलाम में कई जगहों पर हमें दुश्मनों की निशानदेही की है कि भाई ये फलान फलान तुम्हारा दुश्मन है, तुम उनसे बच के रहो, दूर रहो। तो ये अल्लाह ताला के कलाम का भी अंदाज है, जैसे अल्लाह ताला के इरशाद है कि वला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। शैतान के वसवसों की पैरवी न करो, वो तुम्हारा खुल्लम खुल्ला दुश्मन है। अगरचे ये एक नेगेटिव जुमला है मगर इसमें जो पैगाम है वो पॉजिटिव है कि तुम्हारा रूहानी तौर पर सेहतमंद रहना ज़रूरी है, इसलिए तुम शैतान की पैरवी न करो। तो अल्लाह तबारक व तआला ने कई जगहों पर इस तरह के अंदाज अपने कलाम में अपनाया है। इन्ना शैतान लिल इंसानी अदुव्वुम मुबीन, शैतान इंसान का खुल्लम खुल्ला दुश्मन है। तो ये अल्लाह तबारक तआला का इरशाद है। हम रोज़ाना ये सूरतुल फातिहा में दुआ मांगते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने ही ये दुआएं हमें सिखाई है। इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, कि हमें सीधे रास्ते पर चला और जिन लोगों पे तेरी नेमत उतरी है उनके रास्ते पे चला। मगर गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन, मगर उनके रास्ते पर नहीं जिन पे गज़ब किया गया और नहीं गुमराहों की। तो आप देखिए जहां सिरात मुस्तकीम की दुआ मांगने की तालीम दी गई है, वहां ये भी बताया गया कि किन लोगों से दूर रहना है, किन के रास्तों से दूर रहना है और वो किस किस्म के लोग हैं कि जिनसे तुम्हें दूरी इख्तियार करनी है। अल्लाह तबारक व तआला ने जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा को जन्नत में रहने को जगह दी, उस अल्लाह तबारक व तआला उनको फरमाते हैं वकुल्ना या आदम उस्कुन अंत व ज़ौजुकल जन्नत, कि हमने कहा गए आदम तुम और तुम्हारी ज़ौजा जन्नत में रहो, व कुला मिन्हा रगदन हैसु शि'तुमा, और उसमें से खाओ पियो जहां से तुम्हारा जी चाहे। वला तक़रबा हाज़िहि शजरा, मगर इस दरख्त के पास नहीं जाना। अब देखें अल्लाह तबारक व तआला इतनी सारी नेमतें देने के बाद एक चीज को आइडेंटिफाई करता है कि इसके पास नहीं जाना। अगर तुम वहां जाओगे तकुना मिनज़ ज़ालिमीन, तो तुम जालिमों में से हो जाओगे, तुम वो काम करने वालों में से हो जाओगे जो कि नहीं करना चाहिए। तो आप देखें इतनी सारी नेमतों में से एक चीज को अल्लाह ने आइडेंटिफाई किया कि इसकी तरफ नहीं जाना, और मकसद इसका ये है कि इसमें तुम्हारे लिए तकलीफ है अगर तुम वहां जाओगे, इसलिए उनसे बच के रहना। ये अल्लाह तबारक व तआला के कलाम का इरशाद, कलाम का अंदाज है। अल्लाहु वलियुल लज़ीना आमनु युखरिजुहुम मिनज़-ज़ुलुमाति इलन-नूर, अल्लाह ताला मोमिनों का वली है, कारसाज है, जो उन्हें अंधेरों से निकाल के रोशनी की तरफ ले जाता है। वल्लज़ीना कफ़रू औलियाहुमुत तागूत, मगर जो काफिर हैं उनके जो वली हैं वो बुत हैं। युखरिजुनहुम मिनन-नूर इला-ज़ुलुमात, जो उन्हें रोशनी से अंधेरों की तरफ ले जाते हैं। तो आप देखें अल्लाह तबारक व तआला यहाँ पे आइडेंटिफाई कर देता है हमें कि तुम्हें इन लोगों से बच के रहना है। तो आज हम चंद दुश्मनों की बात करेंगे। ये वो दुश्मन है जो दोस्त बनकर हमारे साथ रहते हैं और हमारी खुशी पर डाका डालते हैं, और हम इनफैक्ट उनको अवभगत करते हैं, उनको दोस्त बनाकर, उनको अपना एडवाइजर बनाकर बड़ी बड़ी तनख्वाहें और बड़ी बड़ी पर्क्स देकर, बड़े बड़े अलाउंसेस दे के रखे हैं,
اور اس کی ایڈوائس پر چلتے ہیں. اور ہمیں یہ معلوم نہیں کہ یہ تینوں ایڈوائزر جو میرے ساتھ بیٹھے ہیں، جو میرے افسران بن کے بیٹھے ہیں، یہ میرا کاروبار ڈبا رہے ہیں. تو اگر ایسا ہے تو ان کی نشاندہی کرنا اور ان کے بارے میں بتانا بہت ضروری ہوتا ہے، تاکہ ہم ان سے چوکن نہ رہیں. نقصان دہ چیزوں کا جاننا، نقصان دہ لوگوں کا جاننا ضروری ہے، ورنہ ہم ان سے بچیں گے کس طرح؟ تو ان کو آئیڈینٹیفائی کرنا بہت ضروری ہے. جیسے اگر کوئی زہر ہے تو زہر پہ زہر لکھنا پڑتا ہے، ورنہ کوئی آدمی اسے کچھ اور سمجھ کے کھا سکتا ہے. بری عادات ہیں، بری غذائیں ہیں، ان کے لیے بار بار کہا جاتا ہے کہ بری عادات سے بچو، بری غذاؤں سے بچو. تو یہ جملے تو نیگیٹو ہیں، مگر اس میں پیغام پوزیٹیو ہے. کئی چیزوں سے اور ان لوگوں سے بچ کے رہو. تو ڈوز اینڈ ڈونٹس، اوامر و نواہی، یہ کرو یہ نہ کرو، ان سے ملو، ان سے بچو، ان کے ساتھ بیٹھو، ان کے ساتھ نہ بیٹھو. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کا انداز ہے، اور اسی سے ہم نے انسپریشن دے کر آج یہ عنوان لے کر ہم آپ کے پاس آئے ہیں کہ ہم کوشش کریں گے ان 3 دشمنوں کو آئیڈینٹیفائی کریں، اور آخر میں انشاءاللہ ہم ایکشن پلان پر بھی بات کریں گے کہ جب دشمن کی نشاندہی ہو گئی، شناخت ہو گئی، تو انہیں ہم اپنی زندگی سے اب کس طریقے سے الگ کر سکتے ہیں. اگر ہم کوئی کاروبار کر رہے ہیں، ٹریولنگ پہ نکلے ہیں، ہمارے پاس ڈھیر ساری دولت ہے، اور ہمارے جس طرح میں نے کہا کہ 3 بڑے بڑے ایڈوائزر ہمارے ساتھ میں ہیں، اور ان کے کہنے پر میں بزنس ڈیل کر رہا ہوں اور ڈیل پہ سائن کر رہا ہوں، اور ڈیل پہ ڈیل کرتا جا رہا ہوں. مجھے پتا چل رہا ہے کہ ہر ڈیل پہ مجھے نقصان ہی نقصان ہو رہا ہے. یہ میرے ایڈوائزر جو بھی مجھے ایڈوائز دے رہے ہیں، وہ ہر جگہ مجھے گھاٹا ہی گھاٹا ہو رہا ہے. یہ تنخواہ الگ رہے، الاؤنس الگ لے رہے ہیں، اور میرے کاروبار میں بھی مجھے گھاٹا ہی گھاٹا ہو رہا ہے. تو پھر ان کو پہچاننا، ان کی شناخت کرنا ضروری ہے، ورنہ وہ ایک دن ہماری ساری دولت ہڑپ کر جائیں گے اور ہمیں سڑک پہ لے آئیں گے. تو اسی طرح کچھ چیزیں ہیں، جس طرح گودام میں اگر آپ کے پاس سامان پڑا ہوا ہے، ذخیرہ پڑا ہوا ہے اناج کا، اور اس میں اگر چوہے چلے جاتے ہیں اور وہ کتر کتر کے ساری بوریوں کو کاٹ کے رکھ دیتے ہیں، تو جو آپ اناج کو موو کرتے جائیں گے، اس میں سے اناج تو گرتا جائے گا. بائی دا ٹائم آپ وہ بوری باہر نکالے تو پتا چلا اس میں سے تو سب کچھ ضائع ہو چکا ہے، کیونکہ چوہوں نے اس سے کتر دیا ہے. تو یہ چوہے جو ہے وہ ہماری خوشیاں، ہماری روحانی زندگی، ہماری باطنی زندگی، ان کو کتر کتر کے ہماری جو زندگی میں جہاں میں خوشیاں ملنی چاہیے، وہاں ہماری زندگی میں دکھ بھر دیتے ہیں. تو ان سے اپنا بچاؤ کرنا بہت ضروری ہے، تاکہ ہم اپنے آپ کو سنبھال سکیں اور ان کی حفاظت کر سکیں. تو سب سے پہلا دشمن جس کی ہم بات کریں گے، جس کو ہم آئیڈینٹیفائی کریں گے، یہ ہمارے ساتھ ہی ہے، اور انہیں ہمیں اپنے مینٹل ایٹیٹیوڈ کے ذریعے سے ان کو راہ راست پہ لانا ہے اور ان کو اپنی زندگی سے الگ کرنا ہے. جو پہلا دشمن ہے وہ ہمارا ماضی ہے. ایک لحاظ سے ماضی نہیں، بلکہ یوں کہیں کہ ماضی کا ایک بوجھ ہے جو ہم میں سے ہر ایک کسی نہ کسی طرح اٹھاتا ہے، جس کی وجہ سے ہمارا حال تباہ ہوتا ہے. حالانکہ اس ماضی کا آج ہمارے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے، کوئی کام نہیں ہے، مگر ہم اسے اٹھائے پھرتے ہیں. ہماری کوئی کمزوری ہے، بچپن سے کوئی ہمارے اندر خامی ہے، کمی ہے، ہم اس کے لیے اپنے آپ کو معاف نہیں کر رہے ہیں اور اس کا بوجھ اٹھائے پھر رہے ہیں. دیکھیے، عقل مند انسان وہ ہے جو اپنے ماضی سے سمجھوتا کر لیتا ہے. کاش میں نے یہ نہ کیا ہوتا، کاش میں نے وہ نہ کیا ہوتا، کاش میں اس کے ساتھ نہ بیٹھا ہوتا، میں نے یہ کاروبار نہیں کیا ہوتا، میں نے وہاں ہاں نہیں بولا ہوتا، میں نے وہاں نہ بولا ہوتا. یہ سارے کاش اب ختم ہو گئے ہیں. if only اب ہماری زندگی میں ہمیں کوئی کام آنے والے نہیں ہے. یہ صرف اور صرف ہمیں دکھ پہنچانے والی چیزیں ہیں. تو یہ ایک ایسا بستہ ہے جو ہم اپنے کندھوں پہ اٹھائے پھرتے ہیں، اور جس میں اتنے سارا سامان اور پتھر اٹھائے پھرتے ہیں جس کا ہمیں کام کوئی نہیں. یہ ہمیں کام نہیں آتا. ہم محض ایک لوڈ اٹھائے پھرتے ہیں، ہم محض ایک بوجھ اٹھائے پھرتے ہیں.
تو ہمارا ماضی ہمارا حال نہیں بگاڑ سکتا ہے. ہمارا ماضی ہمیں آج حال میں کام نہیں آ سکتا ہے، مگر ہمارا حال اور ہمارا مستقبل دونوں بگاڑتا اور یہ بگاڑتا ہے. جو لوگ ماضی کی طرف دیکھتے ہیں اور بار بار پیچھے کی بات کرتے ہیں، ہم پر یہ ہوا، میرے ساتھ یہ ہوا، اس نے یہ ظلم کیا، مجھے یہاں سے وہاں کر دے، یہ کر دیا، یہ جو ریگریٹس ہم کیری کرتے ہیں یا یہ جو گرج کیری کرتے ہیں، یہ باتیں گزر چکی ہیں، یہ چیزیں چلی گئی ہیں، لیکن آج اس کی وجہ سے ہم دکھی ہو رہے ہیں. آج ان کو یاد کر کے ہم دکھی ہو رہے ہیں. ہم ناقص تھے، کمزور تھے، جیسے بھی تھے، ہم اسے قبول کریں اور اپنے آپ کو معاف کریں. دیکھیے بارہا ہم نے یہ مثال دی ہے، جب ہم گاڑی میں بیٹھتے ہیں، گاڑی چلاتے ہیں، تو اس کے دو سائڈ مرر ہوتے ہیں، سائڈ ویو مرر ہوتے ہیں، اور ایک سامنے چھوٹا سا مرر ہوتا ہے جس کو ہم ریئر ویو مرر کہتے ہیں، کہ آپ اس کے ذریعے سے پیچھے دیکھ سکتے ہیں. لیکن گاڑی چلاتے وقت آپ ہمیشہ اس ریئر ویو جو مرر ہے اس میں نہیں دیکھتے. پیچھے دیکھنے والے مرر پہ متواتر آپ دیکھتے نہیں رہتے ہیں. دائیں بائیں کی جو ٹریفک ہے اس کو دیکھنے کے لیے متواتر ہماری نگاہ وہاں نہیں ہوتی ہے. کبھی کبھار ہم دیکھ لیتے ہیں کہ آگے پیچھے کیا ہے. ہمیں جانا سامنے ہے، تو ہمیں سامنے کی طرف دیکھنا ہے. اگر ہم نے پیچھے دیکھنے والے مرر میں دیکھ کر گاڑی چلانا شروع کیا ہے تو ہم ایکسیڈنٹ کریں گے، اپنے آپ کو خطرے میں ڈالیں گے، دوسروں کو خطرے میں ڈالیں گے. یہ بڑا خطرناک ہوگا ہمارے لیے. تو ہم اپنے ماضی کی طرف دیکھ کر اور ماضی کا بوجھ اٹھا کر زندگی نہ گزاریں. یہ غیر ضروری لگیج ہیں جو ہمارے دشمن ہیں، اور یہ کسی نے زبردستی ہمارے اوپر تھوپا نہیں ہے. ان کو ہم نے ملازمت پہ رکھی، ان کی آؤ بھگت ہم کر رہے ہیں، ان کو کھانا پینا ہم کھلا رہے ہیں، ان کی مہمان نوازی ہم کر رہے ہیں. ماضی کی طرف اگر دیکھنا بھی ہے، ہم ماضی کو دیکھتے ہیں، لوگ ماضی کو یاد کرتے ہیں. سرکار مولانا حضرت امام شاہ کریم الحسینی علیہ السلام مولا بھی اپنے تاریخ کو یاد کرتے ہیں، ہمارے سامنے پبلک میں اپنے تاریخ کو دہراتے ہیں. کس تاریخ کا کیا دہراتے ہیں مولا تاریخ کے سنہرے باب دہراتے، فاطمی دور کو یاد کرتے، ہمارے لٹریچر کو یاد کرتے، ہمارے آرکیٹیکچر کو یاد کرتے، ہمارے ہیریٹیج کو یاد کرتے ہیں، ہماری خدمات کو یاد کرتے، ہمارے داجوں فدائیوں کی کارکردگی کو یاد کرتے، انسانیت کے لیے جو ہمارا کنٹریبیوشن ہے اس کو یاد کرتے ہیں. آج تک کسی جگہ پہ آپ نے مولانا حضرت امام کو سنا ہے کہ مولا اپنے ماضی کے ہم پر ہونے والے ظلم و ستم کو یاد کرتے ہوں؟ کیا ہم پہ ظلم و ستم نہیں ہوئے ہیں؟ کیا ہماری تاریخ میں ایسے المناک بات نہیں آئے ہیں؟ ہم پہ بڑے ظلم ہوئے، بڑے ستم ہوئے ہیں، مگر ہم ستم پہ جینے والے لوگ نہیں ہیں. ہم نے چھوڑ دیا پیچھے، وہ چلا گیا. ہم پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں تو جو اس کا مثبت پہلو ہے، جو ہمارا ماضی وراثت میں ہمیں دیتا ہے، اسے ہم لے کے چلتے ہیں. ہم وہ بوجھ اٹھائے نہیں پھرتے کہ کس نے ہمارے ساتھ کیا کیا، کس نے ہمارا حق لے لیا، کس نے امام کا حق لے لیا. ہم کبھی بھی ان چیزوں میں نہیں جاتے. یہ ہمارے زمانے کے امام کی دی ہوئی تعلیم ہے کہ آگے کی طرف دیکھیں، پیچھے سے آپ اچھے سبق حاصل کریں. اب دیکھیں دریا کی طرح زندگی گزاریں. دریا ہمیشہ آگے چلتا ہے، کوئی بھی دریا ریورس میں نہیں جاتا. دریا اپنا راستہ بناتا ہے، آگے کی طرف جاتا ہے، پیچھے نہیں جاتا. ہم بھی دریا کی طرح آگے کی طرف دیکھیں، پیچھے مڑ کے نہ دیکھیں. چونکہ جب آپ کسی کشتی میں بیٹھتے ہیں، بوٹ میں بیٹھتے ہیں، آگے جاتے ہیں، تو کشتی جب آگے چلتی ہے تو پیچھے ایک نشان بنتا ہے، اس کے رڈر کا نشان بنتا ہے. دور دور تک آپ کو نشان نظر آتا ہے، مگر اس نشان کا آج ہماری زندگی سے، یعنی اس بوٹ سے کوئی کام نہیں ہے. وہ لائن ٹیڑھی کیوں ہو گئی، وہ سیدھی کیوں ہو گئی، وہ ایسی نہیں ہوتی تو ایسا ہوتا. آپ کے بوٹ سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. آپ آگے دیکھیے، آپ کی کشتی آگے جا رہی ہے، تو پیچھے جو نشان چھوڑ کر آئے ہیں آج اس کو یاد کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور اس سے اپنے آپ کو دکھی کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اور آپ دیکھیں جب بھی ہم بیٹھے ہوتے ہیں، ماضی کا تذکرہ بار بار کر دے، اس نے یہ کیا، اس نے یہ کیا، اس نے یہ کیا.
یہ ساری چیزیں ہماری خوشیوں پر ڈاکہ ڈالتے ہیں۔ آپ کے گھر میں فوٹو البم ہوتے ہیں، وہ فوٹو آپ کے سارے ماضی کے، فیوچر کے فوٹو کوئی نہیں ہے اس میں، سب آپ کے پاسٹ کی فوٹو ہے۔ لیکن آپ جب اپنا البم کھولتے ہیں تو اس میں کون سی فلم، کون سے فوٹوز آپ نے رکھے ہیں، آپ اپنے کون سے موویز کو سیو کرتے ہیں؟ اچھی موویاں، شادی، تہوار، خوشیوں کی موویاں، کوئی اپنے غم کی مووی سیو نہیں کرتا۔ آپ اپنی بری یا گندے فوٹوگرافز جو ہیں ان کو البم میں نہیں رکھتے، یعنی آپ جب ماضی بھی کھولتے ہیں تو ماضی کے سنہرے یادوں کو کھولتے ہیں، ماضی کے دکھ بھری یادوں کو نہیں کھولتے۔ بار بار ایک چیز پہ رونے کی کیا ضرورت ہے؟ قدرت ہمیں ایک بہت اچھا قانون سکھاتی ہے، ہم روزانہ یہ چیز ہماری زندگی میں دیکھتے ہیں، یہ قدرت کا نظام ہے، اس نظام میں ہمیں اپنی ذہنی زندگی بھی گزارنی ہے۔ ہم جو کچھ بھی کھاتے ہیں اس میں انرجی ہوتی ہے، ہمیں زندہ رہنے کے لیے کھانے کی ضرورت ہے، تو ہم جو کچھ بھی کھاتے ہیں اس میں انرجی ہے، ہمارا جسم اس میں سے انرجی کو کنٹینیوسلی ڈیلی بیسس پہ انرجی لے لیتا ہے، اور پھر جو چیز ہماری باڈی کو ضرورت نہیں ہے اس کو ریلیز کر دیتا ہے، اس کو خارج کر دیتا ہے۔ یہ ہماری اچھی صحت کی علامت ہے۔ آپ ذرا دیر کے لیے سوچیں کہ ہم جو کچھ کھاتے ہیں وہ سب کے سب ہمارے پیٹ میں رہ جائیں، وہ سب کے سب اپنے وجود میں ہم جمع کریں، اور اس میں سے جن چیزوں کو خارج کرنا ہے وہ ہم خارج نہ کریں، تو آپ کے خیال میں ہم کتنے دن زندہ رہیں گے؟ ہمارے جسم میں کتنا پوائزن پھیل جائے گا؟ بالکل قدرت کا نظام ہے کہ جو ہم لیتے ہیں اس میں سے جو چیزیں نہیں چاہیے وہ ہمارا جسم جس طرح ریجیکٹ کر دیتا ہے، اس طرح ہمارے ذہن میں جو چیز ہم ڈالتے ہیں اس کو پکڑ کے نہ رکھیں، خاص طور پہ نیگیٹو چیزوں کو، ماضی کی چیزوں کو، اس کو ریلیز کریں۔ اگر ہم سانس لیتے ہیں اور سانس چھوڑتے نہیں ہیں تو زندہ نہیں رہ سکیں۔ ایک سانس میں نے لی، میرے بلڈ کو اس میں سے آکسیجن ملا، میرے برین کو اس میں سے آکسیجن ملا، فائن، بلڈ نے اپنا کام کر لیا، اس ایک انہیل نے اپنا کام کیا ہے۔ اب دوسری تازہ سانس چاہیے تو اس کو نکالتے ہیں، جگہ بناتے ہیں، اس کو نکالتے ہیں تو دوسری سانس لیتے ہیں، اور اس طرح ہمارے وجود میں تازگی آتی جاتی ہے۔ تو ہم ایک سانس لے کے رک نہیں جاتے، بس یہ سانس میں نے لے لی، بس یہی میرے لیے سب کچھ ہے۔ چند سیکنڈ کے بعد جبرن ہمیں اس کو چھوڑنا پڑے گا۔ تو ذہن میں جو چیزیں ہم ڈالتے ہیں اس کو کیوں پکڑ کے رکھتے ہیں؟ جب ساری چیزوں میں ریلیز کرنا ہوتا ہے، ہم چھوڑ دیتے ہیں، تو ذہن میں جو چیز ڈالتے ہیں اس کو کیوں پکڑ کے رکھتے ہیں؟ یہ پانی کے بوتل میرے ہاتھ میں ہے، میں ابھی اس میں سے 2 گھونٹ پی کے اسے رکھ دوں تو مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے، لیکن اس کو میں ہاتھ میں پکڑ کے رکھوں اسی طرح، اس کا وزن بہت زیادہ نہیں ہے، اٹھایا رکھ دیا تو کچھ نہیں ہوا، یہ تو ڈیلی کا کام ہے۔ لیکن اگر میں نے اس کو پکڑ کے رکھا 5 منٹ، 10 منٹ، آدھا گھنٹہ، 1 گھنٹہ، 2 گھنٹہ اسی طرح، تو رفتہ رفتہ میرا ہاتھ درد کرنے لگے گا، حالانکہ یہ وہی ہلکی سی بوتل ہے مگر میرے ہاتھ شیل ہو جائیں گے، زیادہ لمبا عرصہ رہا تو سکڑ جائیں گے میرے ہاتھ، بہت لمبا چلائے تو شاید بعد میں مجھے فزیوتھراپسٹ کے پاس جانا پڑے۔ اب دیکھیں اس بوتل کا کوئی قصور نہیں ہے، میں نے کتنی دیر اس کو اٹھا کے رکھا ہے، یہ بات۔ تو ذہن میں ہم کوئی چیز کتنی دیر پکڑ کے رکھتے ہیں وہ چیز ہمیں دکھی کرتی ہے، اور آپ سوچئے 10 سال، 20 سال، 30 سال کا جو گرج ہے، دشمنی ہے، ناراضگی ہے، کیا کیا چیزیں ہیں جو ہم نے اپنے دماغ میں بھر کے رکھی ہے اور اس کو خالی نہیں کر رہے ہیں، اس کا نقصان کسی کو نہیں ہو رہا ہے، خود ہماری ذات کو ہو رہا ہے۔ یہ ہمارے خوشی کے دشمن ہے۔ ایک زخم ہاتھ میں لگتا ہے، جسم میں کہیں بھی لگتا ہے، آپ مرہم لگاتے ہیں، چھوڑ دیتے ہیں، اپنے ٹائم پہ وہ ہیل ہو جاتا ہے، لیکن بار بار میں اس کو کریدتا ہوں، بار بار کریدتا ہوں، تو یہ زخم انفیکشن ہو جائے گا، آہستہ آہستہ خراب کرے گا۔ تو جو بات پیچھے ہو گئی ہے اس کو اگر ہم جانے دیں تو وہ ہیل ہو جائے گا، لیکن نہیں جاتے، ہر موقع پہ اس کو دہراتے ہیں، یہ ہوا، یہ کیا اس نے، یہ کیا اس نے، یہ بولا اس نے، وہ بولا۔ یہ زخم کو ہرا رکھتا ہے، تازہ رکھتا ہے، اس کو سوکھنے نہیں دیتا، اس سے انفیکشن ہو جاتا ہے۔
समझ में नहीं आता। अगर हम एक लतीफ़ा सुनते हैं, मैं आपको एक जोक सुनाऊं अगर अभी, और अगर वो पहली दफ़ा आप सुन रहे तो आपको हंसी आएगी, वही जोक मैं दूसरी दफ़ा आपको सुनाऊं तो शायद थोड़ी सी हंसी आएगी, और अगर तीसरी बार सुनाने जाऊंगा तो आप कहेंगे जी आप पहले सुना चुके हैं, अभी कोई ताज़ा कोई नई चीज़ सुनाइए। यानी आप देखें, एक ही जोक पे आप तीसरी दफ़ा या बार बार नहीं हंसते, एक ही जोक पे बार बार नहीं हंसते हैं, तो एक ही दुख के बात पे बार बार क्यों रोते हैं? जब एक हंसने की बात पे बार बार नहीं हंसते हैं, तो एक रोने की बात पे बार बार क्यों रोते हैं? बार बार उसे क्यों रिकॉल करते हैं, ये हुआ मेरे साथ, ये हुआ मेरे साथ, ये किया, अगर उसने ये न किया होता तो आज मैं यहाँ होता, वो न किया। चला गया ना, सब खत्म किया, लेट बायगॉन बी बायगॉन, जो चला गया उसको जाने दे। उसको क्यों हमने पाल के रखा है, जो मुतवातर हमारे अंदर बीमारी पैदा करता है। भूल जाइए, बर्बाद ये दिल जबर नहीं फैज किसी का, फैज अहमद फैज का कौल है, बर्बाद ये दिल जबर नहीं फैज किसी का, वो दुश्मनी जहां है तो भुला क्यों नहीं देते। भाई तुम्हारे हमारे दिल की बर्बादी को किसी की भी जबरदस्ती नहीं है, कोई कोई आके मुझ पे करता है। अगर वो तुम्हारा दुश्मन है, वो दुश्मनी जहां है तो भुला क्यों नहीं देते। फॉरगेट इट, जाने दे। और उसका बेहतरीन तरीका यह है कि बार बार उसको याद न करें, दोहराए नहीं, पीछे एक स्क्रीन डाल दें कि जो कुछ भी पीछे है खत्म हो जाए, कभी देखना भी हुआ तो अच्छी चीजों को याद करें। इसलिए कहते हैं स्टॉप बीइंग द प्रिजनर ऑफ योर पास्ट, अपने माजी के असीर, अपने माजी के कैदी बनने से बाज आए, निकलें। हम माजी के कैदी हैं, ओ मेरा बाप ये, मेरा घराना ये, मेरा वो, ठीक है, आगे देखो, आगे देखो क्या हुआ क्या नहीं हुआ, उसको उठा के फिरने से कोई फायदा नहीं है। तो डू नॉट स्टॉप बीइंग द प्रिजनर ऑफ पास्ट, बिकम द आर्किटेक्ट ऑफ योर फ्यूचर। अपने माजी के असीर, अपने माजी के कैदी न बने, अपने मुस्तकबिल के मेमार बने, अपने फ्यूचर के आर्किटेक्ट बने। द हेवीएस्ट थिंग टू कैरी इज ए ग्रज, सबसे ज्यादा भारी बोझ अगर किसी को उठाना पड़ता है तो वो ग्रज है, दुश्मनी है, कीना है, बुग्ज है, नाराजगी है किसी के साथ में, कि अशरों तक गुजर जाता है मगर दिल से वो चीज अभी तक नहीं निकली, और दिल अभी तक वो जहर को उठाए फिरता है। वो जहर हम अपने अंदर उठाए फिरते हैं, हम इससे अपनी जहनी सेहत खराब करते हैं, रूहानी सेहत खराब करते हैं, जिस्मानी सेहत भी खराब करते हैं, जबकि उसका आज हमारे साथ कोई फायदा नहीं है। चूज फॉरगिवनेस, माफी का इंतखाब करें, माजी के कैदी न बने और ग्रज को कैरी करते हुए न फिरें। आप भूल जाएं, छोड़ दें, माफ कर दें। द आर्ट ऑफ नोइंग इज नोइंग व्हाट टू इग्नोर। जो जानने की खूबी है, जो जानने, आर्ट ऑफ नोइंग है, जो नॉलेज का आर्ट है, वो ये है कि ये जानना कि मुझे क्या किया इग्नोर करना है, मुझे क्या किया जाने देना है। तो इग्नोर करे भाई, जो हो गया उसको जाने दे और आगे की तरफ देखिए। एक आलिम कहता है कि भाई मैंने जिंदगी में हजारों किताबें पढ़ी है, हजारों किताबें पढ़ी है, उसमें से 4 बातें काम की मिली, 4 बातें, उसमें से भी 2 याद रखने की है और 2 भूल जाने की। 2 याद रखने की, 2 भूल जाने की, ये 4 चीजें हैं क्या सारी जिंदगी उसी में आती है। उसने कहा जो याद रखने की है वो ये कि अल्लाह को और मौत को हमेशा याद रखो, अल्लाह को और अपनी मौत को हमेशा याद रखो, तो तुमसे कोई बुरा काम दुनिया में नहीं होगा। किसी ने तुम्हारे साथ बुरा किया है और तुमने किसी के साथ भला किया है, ये भूल जाने की बात। ये भूल जाओ कि मैंने इसका भला किया था, और ये भूल जाओ कि उसने तुम्हारा बुरा किया था। जैसे अगर कोई हमारी बुराई करता है, कोई हमारे साथ बुरा वाकया पेश आता है, कोई हमसे बुरा सुलूक करता है तो उसको लिख लीजिए, उसको नोट कीजिए। कहाँ नोट करेंगे? मैं 2 जगह बताता हूँ, वहां नोट करें।
या तो रेती पे नोट करें या पानी पे नोट करें। किसी ने हमारा बिगाड़ा हो, किसी ने हमसे दुश्मनी की हो तो लिख लीजिए, रेती पे लिख लीजिए या पानी पे लिख लीजिए। पानी पे आपकी लिखाई रहेगी नहीं, रेती पे थोड़ी देर भी रहेगी तो पानी आने से निकल जाएगा, ये छोड़ दीजिए। किसी ने हमारे साथ भला किया है, उसको भी लिख लीजिए डायमंड पे, उसको लिख लीजिए डायमंड पे, जो कभी नहीं मिटेगा। तो याद रखने की चीज है वो अच्छी चीज है, भुला देने की चीज है वो बुरी चीज है। तो अगर हमारे साथ किसी ने बुरा किया है, भूल जाइए। हमारे घर के अंदर भी देखिए, हम सब गलती से भरे हुए हैं, हर एक कोई ना कोई छोटी बड़ी गलती करता है। फैमिली पूरी साथ में रहती है, अगर किसी बच्चे से या बुजुर्ग से या अपने शौहर से या बीवी से या फलान से कोई कभी नादानी हो गई हो, कोई गलती हो गई हो, तो उसको बार बार याद में दिलाइए। देखिए, उस वक्त अगर आप ये ना करते ना तो आज ऐसा नहीं, उस वक्त तुमने ये काम नहीं किया होता तो आज ऐसा नहीं होता। ये आप जब जख्म भूलना चाहता, आप क्यों उसे बार बार कुरैत के ताजा क्यों कर रहे हैं? तो जो हो गया तो उसको रिमाइंड मत कराइए, उसको एक एहसास से जुर्म दिलाते हैं, बार बार एक गिल्टी फीलिंग दिलवाते हैं कि मेरी वजह से ये हुआ, मैं भूलना चाहता हूं लेकिन ये लोग नहीं भूले हैं, मुझे बार बार याद दिलाते हैं कि मैंने ऐसा किया और मेरी वजह से ऐसा हुआ। तो माजी की तरफ देखना भूल जाइए, फ्यूचर की तरफ देखिए। अपने माजी की तमाम जो बुरी यादें हैं उससे ला ताल्लुकी अख्तियार कीजिए। ये हमारा एक एडवाइजर है, इसकी हमें छुट्टी करने की ज़रूरत है, ये हमारी ज़िंदगी ख़राब कर रहा है। अब दूसरे एडवाइज़र की बात करते हैं, वो भी हमारा हाल और हमारा मुस्तकबिल और हमारी खुशी पर किस तरीके से डाका डालता है। एक का ताल्लुक तो माजी से था, अब दूसरे का ताल्लुक मुस्तकबिल से है। ये हमारा फ्यूचर एडवाइजर है। मुस्तकबिल के बारे में खामखा का हमें डराता है, मुस्तकबिल से गैर जरूरी तौर पर फिक्रमंद होना, एंजाइटी फॉर द फ्यूचर, एंजाइटी ओवर टुमारोज प्रॉब्लम, स्ट्रेस, कल क्या होगा, कल क्या होगा, कल ऑफिस जाना है, कल बॉस ने बोला है, कल ये करना है, कल वो करना है, बच्चे छोटे हैं बड़े होंगे, क्या होगा क्या होगा, एक पहाड़ सर पे उठा लेते हैं। ये वो है जो गैर जरूरी, कहते हैं ओवर थिंकिंग इज द बिगेस्ट कॉज ऑफ अनहैप्पीनेस। ओवर, बहुत ज्यादा सोचना, बहुत ज्यादा सोचना, ओवर थिंकिंग। बच्चे अभी छोटे हैं तो आप उसकी शादी की बात करें, अरे भाई रिलैक्स, अपने टाइम पे हर चीज होती है। मुझे 1000 माइल का ट्रैवल करना है, 700 माइल के बाद एक ब्रिज आता है जो मुझे क्रॉस करना है। मैं अभी से नर्वस हो रहा हूँ कि यार वो ब्रिज मैं कैसे क्रॉस करूंगा। अरे भाई, ब्रिज तो आने तो 750 किलोमीटर, 750 माइल दूर है, अभी से नर्वस हो रहा हूँ, ब्रिज है ब्रिज है। अरे भाई, ब्रिज आने दो, हो जाएगा, हजारों गाड़ियां क्रॉस होती है तो तुम भी हो जाओगे। तो गैर जरूरी तौर पर अंदेशा महसूस करना मुस्तकबिल के बारे में, वो इंसान को दुखी करता है। तो हमारी जो ओवर थिंकिंग है फ्यूचर के लिए कि मेरे साथ क्या होगा। एक कपल मेरे पास आया और आए थे वो कि वो जो उनमें जो हजरत थे, जो मर्द थे, वो बहुत ज्यादा एंजाइटी के शिकार थे, बहुत ज्यादा जहनी दबाव के शिकार थे, उनकी लाइफ डिस्टर्ब हो रही थी घर के अंदर। उससे हमने बात की कि भाई क्या इश्यू है क्या नहीं, काउंसलिंग होती है और बहुत सी चीजें बातों से हल हो जाती है। तो उस शख्स ने ये बताया उनकी 2 बेटियां हैं, बेटी की उम्र मेरे ख्याल से 5-6 साल हो गई उस वक्त। कहा मैं इनकी वजह से फिक्रमंद हूँ। भाई क्या फिक्र है? कहा मेरा बेटा नहीं है कोई, ये 2 बेटियां हैं, जब ये बेटियां मेरी बड़ी हो जाएंगी, इनकी शादियां हो जाएंगी, ये दोनों अपने अपने घर को चले जाएंगे, तो मेरा क्या होगा, मुझे कौन संभाले। ये मैं आपको सच्ची कहानी बताता हूँ, ये मेरे इसी ऑफिस में आज किसी ने बात की कि ये जब मेरी 2 बच्चियां, इनकी शादियां हो जाएंगी तो फिर मेरा क्या होगा। अरे भाई, ये अभी सोचने, अभी उसका टेंशन लेने की बात है।
अभी उसकी फिक्र करने की जरूरत है? भाई रिलैक्स, खुदा ने दुनिया बनाई है, अपने आप को उसके हवाले कर दो। तो मुस्लिम हो ना, मुसलमान हो ना। मुस्लिम का मतलब क्या है? मुस्लिम का मतलब वो है जो अपने आप को खुदा के सुपुर्द करता है। तो हम अगर मुस्लिम हैं, हम अपने आप को खुदा के सुपुर्द कर चुके हैं, वो हमें संभाल रहा है। जो इतनी बड़ी कायनात संभाल रहा है, वो मेरे छोटी सी प्रॉब्लम को नहीं संभालेगा। रिलैक्स। तो ये ओवर थिंकिंग जो है हमारे फ्यूचर के लिए, ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा मसला क्रिएट करता है। तो हम हैं मुस्लिम, अल्लाह के सामने हम अपना सर झुकाते हैं। जो काम जिस वक्त पे करना है उस वक्त पे होगा। आज में जिए, आज आपको क्या करना है। ये जो चिंता है, चिंता से आज तक कोई मसला हल नहीं हुआ। चिंता कहते फिक्र को। फिक्र से कोई मसला हल होता ना तो खूब फिक्र कीजिए, मैं आपको एनकरेज करूंगा। फिक्र किए जाए, जितनी फिक्र करेंगे इतना आपका मसला हल होगा। नहीं होगा, आप बीमार हो जाएंगे। फिक्र से मसला हल नहीं होता। आप अपने जहन को शांत रखें, शांति रखें, खुदा के हवाले करें। वो हमारे साथ है, उससे मदद मांगे। डेली बेसिस पर आपकी जो गुत्थियां हैं वो सुलझती जाएंगी और वो हमारे काम आसान करते जाएंगे। इसलिए कहते हैं चिंता से चतुराई घटे, घटे रूप बल ज्ञान। चिंता बड़ी अभागनी, चिंता चिता समान। कहते चिंता यानी फिक्र से चतुराई घटे। बहुत ज्यादा फिक्र करने से इंसान की शार्पनेस, उसकी जो चालाकी है, उसके अंदर जो इंटेलिजेंस है, उस पर असर पड़ता है। चालाकी कम हो जाती है। घटे रूप बल ज्ञान, उसकी खूबसूरती पे असर पड़ता है। आप देखिए कोई आदमी बहुत ज्यादा टेंशन में और फिक्र में होता है, आप कहते हैं इसकी फिक्र इसके चेहरे पे नजर आती है। चेहरे पे उसकी उम्र से पहले झुर्रियां आ जाती है। उसके चेहरे पे वो हशाशियत, वो बशाशियत नहीं होती। उसके चेहरे पे खुशी नहीं होती, रानाई और रंगत नहीं होती है, क्योंकि चिंता सब कुछ खा जाती है। तो चिंता से कुछ नहीं होना है। तो फ्यूचर की प्लानिंग करें, फ्यूचर की फिक्र न करें, मौला हमारे साथ। तो चिंता से चतुराई घटे, घटे रूप बल ज्ञान। इससे आपकी खूबसूरती जाती है, आपकी ताकत जाती है और आपका नॉलेज चला जाता है। आपको नुकसान ही नुकसान है। चिंता बड़ी अभागिनी, ये बड़ी बदनसीब चीज है। चिंता जो है, चिंता चिता समान। जो चिंता में होता है, फिक्र में होता है, वो चिता पे होता है। चिता समझते हैं? आग के ऊपर बिठा दिया जाता है किसी को, सुलगते हुए आग पर किसी को बिठा दे, उसको चिता कहते हैं। तो चिंता में रहना ऑल द टाइम ऐसा है जैसे आप चिता पे हैं और हमेशा जल रहे हैं, और इसकी कोई वजह नहीं है, कोई आपको मजबूर नहीं कर रहा है और इसका कोई फायदा नहीं हो रहा है। इस दुश्मन को भी हमने अपना एडवाइजर बना के रखा है, जो छोटी छोटी बात पर हमें फ्यूचर से डराता रहता है और हम डरते रहते हैं, और हमारी खुशी पे उसका बड़ा डाका पड़ता है। सब कुछ होने के बाद भी हम अपने हाल को एंजॉय नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आधा हमारा माजी खा जाता है, आधा हमारा फ्यूचर खा जाता है। हम कहाँ से खुशियां मनाएं? तो इन दोनों को सर पे उठाने की जरूरत नहीं है। कुरान हकीम में अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत की जो नेमतें हैं, उनमें एक नेमत की बार बार जिक्र फरमाया मोमिन के हवाले से, कि उन्हें जो नेमत दी जाएगी, और उसका कंक्लूजन ये है, ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। न उन्हें कोई खौफ होगा और न वो गमगीन होंगे। न उन्हें कोई खौफ होगा और न वो गमगीन होंगे। देखिए दो लफ्ज इस्तेमाल हुए, खौफ भी नहीं होगा, गमगीनी भी नहीं होगी। हम जानते हैं खौफ का ताल्लुक फ्यूचर से है, गम का ताल्लुक माजी से है। माजी को याद करके हम गमगीन होते हैं, मेरे साथ ये हुआ, ये हुआ, मुंह लटकाए बैठे, 20 साल पहले मेरे साथ ये हुआ। तो माजी से हम गमगीन होते हैं, फ्यूचर से खौफजदा, क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा। अल्लाह फरमाता है इनको न माजी का खौफ, इनको न माजी का गम होगा, न फ्यूचर का खौफ होगा। ये नियामत है।
اور یہ پاسبل ہے. اللہ فرماتا ہے لا خوف علیہم ولا هم یحزنون, نہ انہیں کوئی فیوچر کا خوف ہے نہ انہیں ماضی کا غم ہے. یہ نعمت خدا کی طرف سے آ سکتی ہے. یہ نعمت کیوں نہیں مانگتے ہیں اللہ سے؟ یہ اللہ تعالیٰ دے رہا ہے. تو فیوچر کے لیے ہم خامخواہ اپنے آپ کو دکھی نہ کرے. ہم اپنی دعا میں کتنی خوبصورت سی لائن پڑھتے ہیں, سجد وجہی الیک, میرے چہرے نے تیرے آگے سجدہ کیا, یعنی میں نے تیرے آگے اپنا سر جھکا دیا. اور سر جھکا دیا مطلب ہمارا مستق تمہارے ہاتھ ہے, ہم نے اپنے آپ کو آپ کے قدموں میں ڈال دیا. آپ ابھی ہم آپ کے حوالے ہیں. جیا ناکوتیا تھا, ہم نے اپنے آپ کو آپ کے سپرد کر دیا. اور مولا فرماتے ہیں میرے ہاتھ آپ سب کے کندھوں پہ ہیں, ہم ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں. جب مولا کے ہاتھ کندھوں پہ ہیں, مولا ہمارے ساتھ ہے, تو کیا ماضی کا غم اور کیا مستقبل کا خوف؟ ایسے مومن کو کیا خوف؟ سجد وجہی الیک, میں اپنے آپ کو تیرے سپرد کرتا ہوں. وتوکلت علیک, دعا کا مطلب سمجھنے کے لیے اس لیے بار بار کہا جاتا ہے کہ بولے جا رہے ہیں یا سمجھتے بھی ہیں, اور سمجھتے ہیں تو کیا واقعی ہم سمجھ کے بول رہے ہیں؟ ڈو یو ریئلی مین اٹ؟ ڈو وی ریئلی مین اٹ؟ کیا ہم یہ مین کرتے ہیں واقعی؟ وتوکلت علیک, اور میں نے تجھ پہ بھروسہ کیا. میں نے تجھ پہ بھروسہ کیا. اگر اس پہ بھروسہ کیا تو فکر کس کی کر رہے ہو؟ غم کس کا کر رہے ہو؟ خوف کس چیز کا ہے؟ جب دل سے کہا ہے توکلت علیک, کہ میں تجھ پہ توکل کرتا ہوں, I rely on thee, میں آپ پہ ریلائی کرتا ہوں. جب میرا ریلائنس آپ پہ ہے, I have nothing to worry because you are with me. I have surrendered myself to you. Minka quwwati, my strength is from you. Minka quwwati, from thee is my strength. Wa anta isbati, and you are my protection. میری طاقت بھی تیرے طرف سے ہے, آپ میرا اب اس سے زیادہ اور کیا چاہیے؟ سرنڈر کر دیا, ریلائی کر دی, توکل کر دیا, اسٹرینتھ اس سے مل رہی ہے. وَأَنْتَ عِصْمَتِي, and you are my protection. پروٹیکشن وہاں سے مل رہی ہے. یا رب العالمین, اے سارے جہانوں کا پروردگار, ابھی کیا پرابلم ہے؟ جب پروٹیکشن اس کے پاس سے ہے, اسٹرینتھ اس کے پاس سے ہے, ریلیکس مین, ریلیکس. کوئی ٹینشن کی ضرورت نہیں ہے, نہ ڈرنے کی ضرورت ہے, نہ خوف زدہ ہونے کی ضرورت ہے. اسٹرینتھ کے ساتھ کام کرو, کیونکہ وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے, اور ہم نے اپنے آپ کو اس کے سپرد کیا ہے. جو بچہ ماں کے گود میں بیٹھا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا, کتنا بھی ٹرموائل ہو, کتنا بھی چل رہا ہو, گڑبڑ چل رہی ہو, معصوم بچہ ماں کے گود میں سینے سے لگ کے سویا ہوا ہے, تو کتنا پیسفل سویا ہے, اس کے کوئی غم نہیں ہے. میں تو ماں کے پاس ہوں, رائٹس ہو رہے, ہنگامے ہو رہے, فائن, اس کو تو پتا بھی نہیں کیا ہو رہا ہے. تو ہم جب کہتے ہیں کہ توکلت علیک سجد وجہی الیک, میں اپنے آپ کو تیرے سپرد کرتا ہوں, اپنے آپ کو اس کے قدموں میں ڈال دیا, ٹیک کیئر آف اس, اس کے گائیڈنس پہ چلیں, اس کی ہدایت پہ چلیں. سو ناٹ ٹو وری. تو یہ دوسرا ایڈوائزر, اس کی بھی چھٹی کرانی ہے کہ ہمیں فیوچر پلاننگ کی ابھی کوئی ایڈوائزر کی ضرورت نہیں ہے, اور نہ ہمیں پاسٹ اسسمنٹ کا کوئی ایڈوائزر چاہیے. یہ دو کی ہم چھٹی کرائیں گے. اب تیسرا ایڈوائزر جو ہمارا کرنٹ افیئر کا ایڈوائزر ہے, ہم اس کی بات کرتے ہیں. یہ تیسرا دشمن جو ہے وہ اس کا تعلق ہمارے پریزنٹ سے ہے. پاسٹ ہم نے دیکھ لیا, بیکار ہے. فیوچر ہم نے دیکھ لیا, فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ناؤ دا پریزنس کا کیا پرابلم ہے؟ یہ پریزنس والا جو منسٹر ہے ہمارا, جو ہمارا ایڈوائزر ہے, بار بار ایڈوائز کرتا ہے تمہارے پاس یہ نہیں ہے, یہ مانگو, یہ نہیں ہے, یہ مانگو, یہ نہیں ہے, یہ مانگو, یہ نہیں, یہ مانگو, یہ نہیں, اس کے پیچھے جاؤ, یہ حاصل کرو, یہ حاصل کرو, یہ حاصل کرو, اور ہمیں ٹینشن میں ڈال دیتا ہے. اللہ کا بندہ کبھی یہ نہیں بولتا ہے کہ صاحب آپ کے پاس یہ چیزیں ہیں, اس کا شکر کریں. وہ ہمیں انسٹیگیٹ کرتا ہے, یہ لو, یہ لو, یہ لو, یہ لو, ادھر جاؤ, یہ مانگو, اس کے پاس یہ آ گیا, تمہارے پاس نہیں ہے, اس نے یہ بلڈنگ خرید, تم نے نہیں خریدی, تو بھاگو. اور ہمیں ٹینشن میں ڈالتا ہے, سٹریس میں ڈالتا ہے. بندہ یہ نہیں کہتا ہے کہ صاحب بہت ہوتا ہے, اللہ نے آپ کو بہت دیا ہے, بیٹھے ہیں, ریلیکس,
کوئی وزڈم کی بات کرتا ہوں آپ سے کہ شکر کریں. تو جو تیسرا دشمن ہے ہمارا وہ یہ ہے کہ جو ہمارے پاس ہے اس پہ ہم شکر نہیں کرتے، جو نہیں ہے اس کا گلا کرتے ہیں. اس کے پاس کیا ہے، اس کے پاس کیا ہے، اس کے پاس کیا ہے. ارے بھائی اس سے تمہارا کوئی لینا دینا نہیں. اس کی کہانی میں کیا لکھا ہے، اسی کہانی پہ کیا لکھا ہے. دیٹ از دیئر اسٹوری، ریڈ یور اسٹوری. اللہ نے اپنی تمہاری کہانی میں کیا لکھا ہے آپ وہ پڑھیں. تو جو شکر میں اللہ نے ابھی ہمارے جو کچھ اس دنیا میں ہمیں دیا ہے، جو ہے ہمارے پاس، کاؤنٹ یور بلیسنگز. اپنی رحمتوں کا، اپنی بلیسنگز کا حساب کریں. اگر ہم اپنی رحمتوں کو گننے لگیں گے نا تو ہمارے پاس جو نہیں ہے نا اس کی شکایت کرنے کی کبھی ضرورت نہیں پڑے گی. جو گزر گیا گزر گیا، اس کو یاد کر کے اس پہ رونے کی کیا ضرورت ہے. اور جو گھڑی آئی نہیں ہے اس پہ ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. مولا ہمارے ساتھ ہے. جو پل ہے اس پہ جینا ہے اور اس کو انجوائے کرنا ہے. اس میں جو اللہ کی دی گئی نعمت ہے، جو مل گیا اسی کو مقدر سمجھ لیا. جو مل گیا اسی کو مقدر سمجھ لیا. جو کھو گیا میں اس کو بلاتا چلا گیا. وہ میرا تھا ہی نہیں، بس جو مجھے نہیں ملا وہ میرا نہیں تھا، تو مجھے غم کرنے کی کیا ضرورت. مجھے جو ملا وہ میرا تھا، مجھے ملا ہے. آئی ایم ویری تھینکفل. تو یہ جو پریزنس میں ہم انگریٹیٹیوڈ ہمارے لائف میں آتی ہے کہ ہم شکر نہیں کرتے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم دوسروں سے کمپیریزن بہت کرتے ہیں. اس کے پاس کیا ہے میرے پاس نہیں ہے، اس کو کیا ملا مجھے کیا ملا. اور یہ کمپیریزن ہم کو کل کرتی ہے، ہماری جان لے لیتی ہے. جب دوسروں سے ہم کمپیئر کرتے ہیں اس کو کیا ملا مجھے کیا ملا، تو کہتے ہیں اپنے فیل ہونے کا غم نہیں ہے مگر اس کے پاس ہونے کا غم ہے. ہمارا یہ حال ہو گیا کہ وہ کیوں پاس ہو. تو ہمارا یہ حال ہو گیا ہے کہ اس کے پاس کیا ہے. تو دیکھیے کمپیریزن نہیں ہے دنیا کے اندر، ہونا نہیں چاہیے. کمپیریزن سے کوئی فائدہ نہیں ہے. نہ اپنا کمپیریزن کسی کے ساتھ کرے، نہ اپنے بچوں کی کمپیریزن دوسرے بچوں کے ساتھ کرے. ہر ایک یونیک ہے اپنی جگہ پہ اور ہر ایک کی اپنی یونیک سٹوری ہے اللہ نے لکھی ہے. میری لائف میں اگر وہ چیپٹر نہیں ہے جو اس کی سٹوری میں ہے تو میں اس کو پھاڑ کے اپنی سٹوری میں کیوں ڈالنا چاہتا ہوں. خدا نے میری سٹوری میں وہ چیپٹر نہیں رکھی. میری سٹوری یونیک ہے. تو وہ یونیکنیس ہے. آپ سورج اور چاند کے بیچ میں کبھی کمپیریزن کرتے ہیں کہ سورج اچھا ہے یا چاند اچھا ہے؟ سورج اپنے ٹائم پہ نکلتا ہے، چاند اپنے ٹائم پہ نکلتا ہے. سورج کا اپنا فنکشن ہے. چاند اور چاندنی کی جو چیز چاند اور چاندنی دے سکتی ہے آپ کو وہ سورج نہیں دے سکتا. جو چیز سورج آپ کو دے سکتا ہے وہ چاند نہیں دے سکتا. تو کیا اس میں سے ایک کو ہم ڈسمس کر دیں گے کہ یار اس میں سے ایک کو نکال دو، ایک چیز کافی ہے؟ نہیں. دونوں کا اپنا اپنا فنکشن ہے. دونوں اپنے اپنے ٹائم پہ نکلتے ہیں اور اپنا جلوہ دکھاتے ہیں. ایک شارک ہے، شیر ہے. اب دونوں کو کمپیئر نہیں کرتے. شارک سمندر کا راجا ہے، شیر جنگل کا راجا ہے. تو شیر سمندر میں جا کر شکار نہیں کرتا اس لیے شیر بیکار ہے. شارک جنگل میں آ کر شکار نہیں کرتی تو شارک بیکار ہے. نہیں، شارک کا اپنا ڈومین ہے، شیر کا اپنا ڈومین ہے. ڈونٹ کمپیئر دیم. ان دونوں میں کمپیریزن نہ کریں. آپ گلاب کا خوشبو بہت اچھا ہے، ٹماٹر سے گلاب کی خوشبو اچھی ہے، اور آپ کے ہلدی سے اور آپ کے دھنیا سے اور آپ کے ادرک اور لہسن سے گلاب کی خوشبو اچھی ہے. تو کیا گلاب سے آپ سالن بنا لیں گے؟ گلاب کی خوشبو اچھی ہے تو کیا آپ گلاب سے سالن بنا لیں گے؟ سالن بنانے کے لیے آپ کو گلاب سے کام نہیں چلے گا. آپ کو وہ جو انگریڈینٹس آپ کچن میں ہیں اس سے. تو ڈونٹ کمپیئر دیم. وہ خوشبو ہے، اس کی زینت ہے، اس کی جگہ اور ہے. یہ اپنی چیزیں ان کی جگہ اور ہے، ان کا فنکشن اور ہے. اٹ از ایبسرڈ ٹو کمپیئر بٹوین. یہ جو کمپیریزن ہے یہ ایک بہت ہی بیکار سی اور فضول سی چیز ہے، اور اپنے آپ کو اس کی وجہ سے دکھی نہ کرے. ایک پینسل ہے اگر میرے ہاتھ میں، کریون ہوتا ہے نا، کریون جو موم کی بنی ہوئی رنگ کی پینسلیں ہوتی ہے جو موم کی بنتی ہے، آدھی توڑ بھی ڈالیں گے تو بھی اتنا ہی کلر کرے گا. توڑ کے کوارٹر بھی کر ڈالیں گے نا تو بھی اس کا کلر اسی طرح ہوگا. اس سائز میں چھوٹی بڑی ہو جائے یا ٹوٹ جانے سے اس کی کلرنگ کیپیسٹی کم نہیں ہوتی ہے.
اسی طرح ہماری لائف میں کہیں بھی کوئی خامیاں رہ جائیں، ہزاروں خامیاں ہمارے اندر ہو، تب بھی ہماری لائف میں اپنی رنگت موجود ہے، کیونکہ ایچ اینڈ ایوری لائف از اے میریکل آف گاڈ. اس کی رسپیکٹ کرے. ہر ایک زندگی خدا کی میریکل ہے. بانسری آپ نے دیکھی ہے، آپ میں سے بجائے بھی ہوگی بانسری. بانسری میں ہے کیا؟ ایک پائپ سی ہے، بانس ہے، اندر پورا خالی ہے، کچھ بھی نہیں ہے، بالکل خول ہے اندر، اور بہت سارے اس پہ ہولز بنے ہوئے، یعنی باہر سے بھی پورا نہیں ہے، ہول والا ہے، اندر بھی خالی ہے. زندگی اسی طرح بھی ہو سکتی ہے کہ ہماری زندگی میں کچھ بھی نہ ہو، بہت سارے چھید پڑے ہو ہمارے جھولی کے اندر، ہماری زندگی میں بہت سے چھید پڑے ہوئے ہوں، لیکن اگر ہمیں بجانا آتا ہے تو اس بانسری سے ہم بہترین سر نکال سکتے ہیں. اگر ہمیں اپنی زندگی کو جینا آتا ہے تو یہ ہزاروں چھیدوں والے اس زندگی سے ہم خوبصورت سی دھن بنا سکتے ہیں، خوبصورت سی موسیقی اور آواز نکال سکتے ہیں. یہ ہمارے ہاتھ میں ہے، اور وہ بہترین طریقہ ہے شکر گزاری. ہر خوشحال انسان شکر گزار نہیں، ہر خوشحال انسان شکر گزار نہیں ہوتا، مگر ہر شکر گزار انسان خوشحال ہوتا ہے. ہمارے ایمان کا بہترین امتحان، سب سے بڑا امتحان اس وقت ہوتا ہے جب ہمیں ہماری مانگی ہوئی کوئی چیز نہیں ملتی ہے. ہمارے ایمان کا سب سے بڑا امتحان اس وقت ہوتا ہے جب ہمیں ہماری مانگی ہوئی کوئی بھی چیز نہیں ملتی ہے، اس کے بعد بھی ہماری زبان سے شکرن للہ والحمد للہ نکلے کہ اب بھی جو کچھ ہے وہ اس کا ہے، شکر ہے، اس کی بڑی مہربانی ہے. شکر کی قیمت سمجھنے کے لیے میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا 3 جگہوں پہ جائیے. آج کل کووڈ 19 میں تو شاید آپ نہیں جا سکیں گے، عام طور پر وہ تفریح کی جگہ ہے نہیں، لیکن صرف کمپیریزن کرنا ہے نا تو جائیں. ایک چکر تو ہاسپٹل کا لگائیں اور تمام بستروں کو دیکھیں کتنے لوگ وہاں پڑے ہوئے ہیں. کیا شکر نہیں کریں گے کہ آپ ان میں سے کسی ایک بستر پہ نہیں پڑے؟ کیا شکر نہیں کریں گے کہ میں گھر میں ہوں، فیملی کے ساتھ ہوں، باہر نکلا ہوں؟ شکر خدا کا کہ میں اس میں سے کسی ایک بستر پہ نہیں ہوں. کسی جیل میں چلے جائے، خیر جیل کی تو وزٹ بھی آپ نہیں کر سکتے، لیکن تصور کریں مہینوں سے سالوں سے لوگ جیل میں بند پڑے ہیں کسی بھی وجہ سے، مگر قید ہیں، آزادی سلب کر لی گئی ہے، زندگی قید میں گزرتی ہے. ذرا جا کے دیکھیں، تصور کریں، سلاخوں کے پیچھے سالوں گزر جاتے ہیں، آپ آزاد ہیں. ان کو دیکھ کر کہیں کہ میں آزاد ہوں، یا اللہ شکر میرا، میں سلاخوں کے پیچھے نہیں ہوں، میں بیمار نہیں ہوں، سلاخوں کے پیچھے نہیں ہوں. آئی ایم فری مین، جہاں جا سکتا ہوں. یا مولا کتنی بڑی رحمت مجھ پر ہے. قبرستان جا سکتے ہیں، قبرستان جا سکتے ہیں، اور وہاں جا کر بھی شکر کا ایک جملہ کہنا چاہیے کہ ایک دن تو سب کو یہاں آنا ہے، مگر خدا تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے ابھی تک میں زندہ ہوں، ابھی تک میری زندگی ہے، بھلے غریب ہوں، کمزور ہوں، نادار ہوں، بیمار ہوں، کسی بھی طرح سے ہوں، زندگی ہے، زندگی کی قیمت ہے، زندگی کی میں قدر کرتا ہوں. صرف اپنے وجود کی طرف ایک گھڑی جاگ کے دیکھے کہ اللہ نے ہمیں کتنی نعمتیں دی ہیں. کوئی آدمی آپ کے پاس آ کر کہے بھئی آپ اپنا ایک آنکھ دے دو 5 لاکھ روپیہ دیتا ہوں، ایک آنکھ دے دو 20 لاکھ روپیہ دیتا ہوں، ایک آنکھ دے دو کروڑ روپیہ دیتا ہوں، کیا دے دیں گے؟ نہیں دیں گے نا. اپنا ایک ہاتھ کاٹ کے دے دیجئے آپ کو اتنا کروڑ روپیہ دیتا ہوں، آپ کے ٹانگ کاٹ کے دے دیجئے آپ کو اتنا کروڑ روپیہ دیتا ہوں، تو اربوں روپے کا خزانہ تو ادھر ہی پڑا ہوا ہے، اور پھر بھی ہم روتے ہیں کہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، پھر بھی ہم ناشکرے ہیں کہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. اللہ فرماتا ہے تم کو دکھتا نہیں، اندھے ہو، گنگے ہو، بہرے ہو، کہ میں نے تم پہ کتنی نعمتیں کی ہیں. شکر شکر شکر، یہ ہمارے زندگی میں ایک منتر ہونا چاہیے روزانہ کا، کہ روزانہ ہم اپنی زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کریں. دیکھیے قرآن میں جو کفر کا ورڈ استعمال ہوا ہے، کفر، عام طور پہ ہم کفر بے ایمان کو یا جو خدا میں نہیں مانتا اس معنی میں لیتے ہیں، اس معنی میں بھی آیا ہے، لیکن قرآن میں کفر شکر کے مقابلے میں بھی آیا ہے.
یعنی جو شکر نہیں کرتا اللہ فرماتا ہے وہ کفر کرتا ہے۔ وَأَنَّ هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ إِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا، ہم نے تم کو راستہ دکھایا ہے، تم شکر کرو یا کفر کرو۔ آپ دیکھیں شکر نہیں کرتے ہیں تو کفر کرتے ہیں، اللہ فرماتا ہے یہ کفر ہے۔ تو ہم جس حال میں ہیں ٹوٹے پھوٹے، اس میں بڑی رحمت ہے۔ ایک دائرہ تھا، سرکل پہیا ہوتا ہے، اس کا ایک ٹکڑا جو ہے وہ نکل گیا تھا، تو وہ سرکل پورا نہیں تھا، ادھورا تھا، وہ چلتا تو لڑکتا تھا، ڈڑک ڈڑک ڈڑک، کیونکہ وہ ویل اگر پورا ہو تو تیزی سے جائے گا، لیکن ایک حصہ ٹوٹا ہو تو سرکل پورا ہونے کے بعد ایک جھٹکا کھائے گا، تو وہ جھٹکے سے چلتا تھا اور اپنا وہ کھویا ہوا حصہ ڈھونڈتا تھا، مگر اس کھویا ہوا حصہ چونکہ نکل چکا تھا تو اس وجہ سے اس کی سپیڈ سلو ہو چکی، اور سپیڈ سلو ہونے کی وجہ سے وہ بازار سے گزرتا، باغیچوں سے گزرتا، چیزوں کو دیکھتا، انجوائے کرتا، لوگوں سے باتیں کرتا، کئی لوگ اس کے دوست بن گئے تھے، بڑا بھرپور زندگی گزار رہا تھا۔ صبح نکلتا اپنے اس ٹوٹے ہوئے حصے کو ڈھونڈنے کے لیے، دن بھر لوگوں کے ساتھ گپ شپ مار کر بھرپور زندگی گزار کے شام کو تھکا ہارا گھر آتا اور سو جاتا۔ ایک دن وہ بازار میں نکلا، گھوم رہا تھا، تو وہ ٹوٹا ہوا پیس اس کو مل گیا، وہ جو ٹکڑا نکل گیا تھا وہ مل گیا، اس نے اس کو فٹ کر دیا اپنے اندر اور سرکل پورا ہو گیا، ویل کمپلیٹ ہو گئی۔ ویل کمپلیٹ ہو گئی تو ویل نے سپیڈ لگایا اور تیزی کے ساتھ جانے لگا، ہر روز صبح اٹھتا، زم نکلتا بازار سے، زم نکلتا وہ باغیچے میں سے، زم اپنے گھر آ جاتا، نہ کسی سے بات، نہ کسی سے چیت، نہ کچھ دیکھا، ارے میری سپیڈ دیکھو بھائی، زبردست سپیڈ آ گئی میرے اندر۔ کچھ دن تک تو اپنی سپیڈ کو انجوائے کرتا رہا، زم جا رہا ہے، زم آ رہا ہے، مگر کچھ دنوں کے بعد اس کو محسوس ہونے لگا کہ یار یہ میری سپیڈ تو آ گئی لیکن میری دنیا میرے سے چھٹ گئی۔ میں صبح نکلتا تھا، سلو موومنٹ پہ چلتا تھا، ہیلو ہائی کرتا تھا، پھولوں سے بات کرتا تھا، پودوں سے بات کرتا تھا، درختوں سے بات کرتا تھا، بازار میں سبزی والوں سے بات کرتا تھا، ایک بھرپور زندگی گزارتا تھا، میرا کتنا بڑا سنسار بن گیا تھا۔ میں اکیلا ہوں ڈیٹ کی وجہ سے، کوئی مجھے میں رکتا ہی نہیں ہے، کوئی میرے سے بات کرے تو آئی ایم جسٹ alone، میں اکیلا پڑ گیا ہوں، تنہا، سب کچھ مجھے کھانے دوڑتا ہے۔ کہتا ہے اس نے تو this is how completion کے کو گر میں بار بار قلیلا ما تشکرون، ہم نے تمہیں بہت کم لوگ ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر کرتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کچھ بھی ہمیں دیا ہے اس کا ہم شکر کریں، اور روزانہ اپنی دعاؤں میں شکر کی تسبیح پڑھے۔ وَمَنْ شَكَرَ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ، جو شکر کرتا ہے وہ اپنی ذات کے لیے شکر کرتا ہے۔ لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم شکر کرو گے ہم تمہیں بہت بڑھا دیں گے۔ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، لیکن اگر تم نے کفر کیا یعنی ناشکری کی تو پھر میرا عذاب بہت شدید ہے۔ مَا يُرِدْ ثَوَابَ الدُّنْيَا نُؤْتِهِ مِنْهَا وَمَا يُرِدْ ثَوَابَ الْآخِرَةِ نُؤْتِهِ مِنْهَا، جو دنیا مانگتا ہے اس کو دنیا دیتا ہوں، جو آخرت مانگتا ہے اس کو آخرت دیتا ہوں۔ وَسَنَجْزِي الشَّاكِرِينَ، شکر کرنے والوں کو بہت کچھ دیتا ہوں۔ تو شکر کرے کہ ہم ادھورے ہیں، شکر کرے کہ ہمارے پاس سب کچھ نہیں ہے تاکہ کچھ پانے کی امید ہے، شکر کرے کہ ہم سب کچھ نہیں جانتے تو ہمارے پاس کچھ جاننے کا موقع ہے،
शुक्र करें कि मुश्किल है ताकि ये मुश्किल हमें ग्रो करती है। शुक्र करें कि हम नाकिस हैं ताकि इससे हमें कुछ सीखने का मिलता है, बेहतरी का मौका मिलता है। शुक्र है कि हमारे सामने चैलेंजेस हैं जो हमें ताकतवर बनाते हैं। शुक्र है कि हमसे गलतियां होती है ताकि इससे हम अपने आप को सुधार सकते हैं। शुक्र है हर लम्हा का जो हमें कुछ सिखा के जाता है। तो ये हमारे 3 दुश्मन है, पास्ट का बोझ उठाए फिरना, खामखा फ्यूचर की फिक्र करना और जो है उसका शुक्र ना करना। इन तीनों को हमें ठीक करने की जरूरत है। तो नाउ व्हाट्स द एक्शन प्लान? बातें तो हमने बहुत कर ली, बातों से कुछ नहीं होता। अगर थोड़ी सी भी इससे हमारी जिंदगी में तब्दीली नहीं आई तो सारी बातें बेकार जाती है। तो अब एक्शन प्लान ये है कि हम इन तीनों एडवाइजर्स को छुट्टी करानी है। इनको बिठाइए, बुलाइए, सामने बात करते हैं कि भाई देखो बहुत हो गया, अब तुम्हारा हमारी जिंदगी में कोई काम नहीं है, या तुम खुद रिजाइन करते हो या मैं तुमको टर्मिनेट करूं, लेकिन अब तुम्हारी सर्विस हमारे पास, तुम्हारी जरूरत नहीं है। तो इनको निकालें अपनी जिंदगी से। एक साथ तीनों पे काबू नहीं होता, एक एक करके शुक्र से शुरू करें, शुक्र से शुरू करें। बार बार जब भी माजी से कोई बुरा थॉट आए, कब भाई ये गुजर गया, आज इससे कोई काम नहीं है। और फ्यूचर का जब भी डर लगे, मौला हमारे साथ है, तवक्कल तू अलैका, तुझ पे हमने तवक्कुल किया है, मिन का कुव्वती व अंत इस्मती, तू मेरी कुव्वत है, तू मेरा प्रोटेक्शन है, मेरे पास स्ट्रेंथ भी तेरी तरफ से है, प्रोटेक्शन भी तेरी तरफ से है, आई हैव नो फियर। तो ये जो तीनों हमारे दुश्मन हैं, इनको ग्रेजुअली हम अपने लाइफ से दूर करें, अपने लाइफ को एंजॉय करें, देखें हमारी लाइफ में कितनी खुशी है और उसको हम कितना एंजॉय कर सकते हैं और कितनी ज्यादा स्पिरिचुअलिटी और माइंडफुलनेस हम अपनी जिंदगी के अंदर एंजॉय कर सकते हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। यानी मदद। बहुत बहुत शुक्रिया कमाल सर। सर क्वेश्चंस की तरफ जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप अपनी स्क्रीन को टर्न कर सकें। माइक म्यूट है क्या? सर अब आवाज आ रही है आपको? आवाज नहीं आ रही। अपना तो सही है। कमाल सर आपको मेरी आवाज आ रही है? हेलो कमाल सर आप मुझे सुन सकते हैं? सर अगर आपकी डिवाइस का वॉल्यूम बहुत लो हो गया है तो प्लीज उसे इंक्रीज कर दें। सर आपको मेरी आवाज आ रही है? माइक तो निकाल दिया। अच्छा फोन में से माइक निकाल दिया।
कमाल सर, आपको मेरी आवाज आ रही है? अरे आपको आवाज नहीं है? जी सर, मुझे आपकी आवाज आ रही है। आपको मेरी आवाज क्लियर है? जी जी अभी आ रही है। श्योर। थैंक यू सो मच सर, बहुत ज़बरदस्त आपने सेशन कंडक्ट किया। हम क्वेश्चंस की तरफ अब मूव करेंगे। इससे पहले एक ज़रूरी ऐलान है हमारे नाजरीन के लिए कि आज के सेशन का फीडबैक फॉर्म लिंक वीडियो के नीचे प्रोग्राम की मालूमात के साथ दिया गया है। आप तमाम से गुजारिश है कि इस लिंक पर जाकर अपना फीडबैक दें ताकि आपकी कीमती राय से हम अपने आगे आने वाले सेशंस को बेहतर बना सकें। इसके साथ हम सवालात की जानिब चलते हैं। कमाल सर, हमारे पास पहला सवाल ये है कि आपने बिल्कुल सही फरमाया कि हमें माजी की अच्छी बातों को याद रखना चाहिए और बुरी बातों को बार बार याद करके अपने आप को गमज़दा नहीं करना चाहिए। लेकिन हमारे माजी में बहुत सी ऐसी बातें भी होती हैं जो हमें सबक देती हैं। तो इस बारे में आप क्या कहेंगे कि ऐसी बातों की क्या अहमियत है हमारी ज़िंदगी में, हमारे हाल और हमारे मुस्तकबिल के लिए? हाँ बिल्कुल, माजी से सीखते हैं। खुद ज़माने के इमाम का भी फरमान है कि हम माजी से सीखते हैं और फ्यूचर में उसको अप्लाई करते हैं, फ्यूचर की तरफ चलते हैं। तो हम माजी में जीते नहीं हैं, माजी से जो पैगाम है ऑफ कोर्स, तो वो मैसेज हम लेते हैं और उस मैसेज को अपने फ्यूचर को बेहतर बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। जी सर, थैंक यू। सर, दूसरा सवाल हमारे पास ये है कि आपने अपने सेशन में एक और मैसेज दिया कि हमें फ़िक्र नहीं करनी चाहिए बिला वजह बार बार उन चीज़ों के बारे में सोच के। लेकिन आज हमारे पास जिस तरह के हालात हैं, अगर हम देखें तो हर एज ग्रुप को कोई ना कोई फ़िक्र लगी हुई है, चाहे फिर वो एग्ज़ाम्स हो, वो जॉब की टेंशन हो या वो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी हो। तो जब इतना कंपटीशन भरे हालात हैं तो किस तरह से जो है ये मुमकिन है कि फ़िक्र ना की जाए और फ्यूचर के बारे में जो है वो टेंशन ना ली जाए, जबकि मौलाना हाज़िर इमाम अलैहिस्सलाम भी जो है वो हमें ये हिदायत देते हैं कि आपको फ्यूचर प्लानिंग करनी चाहिए। तो इस बारे में आप क्या कहेंगे सर? राइट, देखिए फ्यूचर के बारे में प्लानिंग करना, फ्यूचर के बारे में सोचना और फिक्र करना, इन दोनों में बहुत फर्क है। देखिए फिक्र से क्या हल होने वाला है, ठीक है? वी कैन थिंक, देखो टू थिंक अबाउट फ्यूचर एंड टू वरी अबाउट फ्यूचर, इन दोनों में फर्क है। वरीज नहीं होना चाहिए, पॉजिटिवली सोचें, थिंक एंड प्लान, ठीक है, एंड एक्ट अकॉर्डिंगली। लेकिन फिक्र से क्या हल होने वाला है? कुछ भी नहीं, क्या होगा क्या होगा क्या होगा, ये एक नेगेटिव एनर्जी है जो हमारे पॉजिटिव एनर्जी को खा जाती है। तो यू थिंक कि भाई अच्छा ही होगा और गाइडेंस वाला के पास है, फिलोसोफाइज करे अपनी लाइफ को कि भाई फाइन, लाइफ के हर स्टेप एक जैसे नहीं होते हैं, जिंदगी के मुख्तलिफ हालात से हम गुजरते हैं, माजी में भी गुजर के आए हैं, फ्यूचर में भी इंशाल्लाह गुजर के आगे निकलेंगे। तो इट्स ऑल पार्ट ऑफ लाइफ। तो थोड़ी बहुत टेंशन लाइफ में अच्छी बात है, ज़रूरी है, मगर वो टेंशन ओवरवेलमिंग ना हो कि हमारे मेंटल कैपेसिटी हमसे छीन ले। तो वरी इज अननेसेसरी, वरी का कोई इसमें जगह नहीं है। थिंकिंग एंड प्लानिंग अच्छी चीज़ है। बिल्कुल सर, इसके साथ हम अपने तीसरे सवाल की तरफ चलते हैं और चूंकि हमारे पास वक्त की भी कैद है तो ये हमारा आखिरी सवाल भी होगा। सर, जैसे एक और मैसेज जो आपने अपने सेशन में दिया वो ये है कि हमें शुक्र करना चाहिए। तो लेकिन हम देखते हैं कि मुख्तलिफ हालात में हम कुछ चीज़ें जैसे चाहते हैं अपनी ज़िंदगी में कि हमें ये मिल जाए या ये जॉब मिल जाए या इस जगह पे एडमिशन मिल जाए, तो लेकिन बहुत कोशिशें करने के बावजूद हमें वो चीज़ नहीं मिल पाती है और ऐसे हालात में हम अक्सर जो है वो गिले शिकवे करने लग जाते हैं और शुक्रगुजारी से थोड़ा सा हट जाते हैं। तो लेकिन जब ऐसे हालात हो तो किस तरह से उसको डील करना चाहिए? देखिए ये तो जिंदगी का हिस्सा है और हम जिस चीज के पीछे भागते हैं हमें क्या पता वो हमारे लिए अच्छा है या नहीं। तो अगर कुदरत रास्ते में कोई रुकावट क्रिएट करती है और हमें डाइवर्ट करती है किसी और रास्ते पर, तो उसमें हमारा अपना भला होता है।
ठीक है। तो बहुत से लोग हैं जो कहते हैं आज शुक्र करते हैं यार मैं ये बनने वाला था लेकिन अच्छा हुआ मैं ये नहीं बना और फिर ये बना, तो वो रुकावटें उनके लिए पॉजिटिव होती है। तो देखिए हम अपनी तरफ से हम कोशिश करते हैं मगर उसका नतीजा हम अल्लाह के हवाले करते हैं। हम ये न समझे एक दरवाज़ा बंद होता है उसी के खोलने के पीछे हम उसको दरवाजे को मारते रहते हैं, जबकि कुदरत 100 दरवाजे हमारे आस-पास खोल देता है, उसको हम देखते ही नहीं हैं। तो कुदरत हमें कहते है ज़रा मुड़ो, दाएँ-बाएँ देखो मैंने क्या रखा है तुम्हारे वास्ते। तो ऑप्शन हमेशा हमारा खुला रखना चाहिए, एकदम टनल विज़न नहीं कि बस ये है तो यही चाहिए। उसमें इंसान बड़ा दुखी, उस अटैचमेंट से बड़ा इंसान दुखी हो जाता है। ऑप्शंस अपने बहुत से ओपन रखना चाहिए। जी सर, थैंक यू सो मच। नाजरीन, इसके साथ हम प्रोग्राम के इख्तिताम पर पहुंच गए हैं। हमें उम्मीद है कि आपने आज के सेशन से बहुत सी अच्छी चीज़ें सीखी होंगी। आज के सेशन का फीडबैक फॉर्म लिंक वीडियो के नीचे प्रोग्राम की मालूमात के साथ दिया गया है। आप तमाम से गुजारिश है कि उस लिंक पर जाकर अपना फीडबैक ज़रूर दें। मैं आज के हमारे स्पीकर अलवाज राय कमालुद्दीन अली मोहम्मद का और आप तमाम नाजरीन का इतरफ़ करीमाबाद जमात खाना मुखी कामड़िया साहिबान और मुखियानी कामड़ियानी साहिबात और आगा खान सोशल वेलफेयर बोर्ड फॉर करीमाबाद की जानिब से शुक्रिया अदा करती हूँ। आप तमाम का बहुत बहुत शुक्रिया। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। या अली मदद। मौला अली मदद।